अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। कल बशीर मेमन साहब एक डीजी FIA उनका एक इंटरव्यू चला शाहजेब खानजादा साहब के साथ, और उस इंटरव्यू ने एक बहुत से सवालात खड़े कर दिए हैं। इंटरव्यू में कुछ चीजें तो वही हैं जो बड़ी पुरानी हैं, जो इल्जामात लगते हैं। उनमें सबसे बड़ा इल्जाम तो यही था पुराने इल्जामात में से कि सियासतदानों के खिलाफ कार्रवाइयां प्राइम मिनिस्टर साहब फोर्स करते हैं इदारों को करने की। ये बात नैब की है कि देयर इज अ नेक्सस। हुकूमत के ऊपर इल्जाम लगता है न्याजी नैब गठजोड़ का जो ऑपोजिशन लगाती है। जो नई चीज इस दफा उन्होंने कही, जो इससे पहले उन्होंने कभी या तो जानकर नहीं कही, या इस चीज को खुफिया रखा, किसी वजह से रखा, या तो वो देख रहे थे कौन जीतेगा उसके मुताबिक फैसला करेंगे बाहर आने का, या फिर जो भी वजूहत हो बशीर मेमन साहब की, वो ये थी कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ भी केस बनाने के लिए उन पर प्रेशर डाला गया। ये बात उन्होंने 3-4 इससे पहले इंटरव्यूज कर चुके हैं, उसमें बहुत सी बातें वो पहले कर चुके हैं। ये बात पहली दफा मंजर आम पर आई। चंद कैरेक्टर्स के नाम लिए उन्होंने, कैरेक्टर इसलिए कहूंगा कि उसमें वुज़रा शामिल हैं। कहा गया कि वुज़रा के साथ क्या गुफ्तगू हुई उसको नरेट कर रहे हैं। तो हमारे साथ फरोग नसीम साहब, लॉ मिनिस्टर साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फरोग नसीम साहब। जी वालेकुम सलाम। आई एम श्योर मैंने आपका ट्वीट भी देखा है, आपकी तरफ से बयान भी आया है कि आपकी उनसे मुलाकात हुई, लेकिन अगर स्टेप वाइज चलें, इजाजत दें तो वो ये कहते हैं कि काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ इंक्वायरी करने की बात प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उसके बाद शहजाद अकबर और आजम खान ने कही। जाहिर है लॉ मिनिस्टर को कॉन्फिडेंस में लिए बगैर ये बात PM के दिमाग में शायद मुश्किल ही आएगी, ये नहीं आ सकती है। क्या ये बात वाकई इतनी पुरानी पक रही थी कि आपको पता था कि प्राइम मिनिस्टर नोज अबाउट द केस एंड वांट्स टू हैव अ केस अगेंस्ट काजी फाइज? देखिए बात यह है कि बाज ऐसी बातें होती हैं जिनका कोई सर पैर नहीं होता। पहली बात तो ये कोई बशीर मेमन साहब से ये पूछे कि ये 2.5 साल तक जो आप खामोश रहे हैं तो क्यों खामोश रहे हैं, और कानून में अगर कोई 2.5 साल तक इस तरह खामोश रहे तो फिर उसकी कोई क्रेडेंस नहीं होती है, कोई वैल्यू नहीं होती है। और ये महज इनका कोई एजेंडा है, इनको किसी ने कहा है, किसी ने प्लांट किया है, नहीं किया मुझे नहीं पता, या दिमागी तवाज़ुन इनका ख़राब हो गया है, ये भी मुझे नहीं पता। तो ये सिंपल बात यह है कि सरासर झूठ है। उसकी 2-3 चीज़ें मैं आपके सामने रखूं। पहली बात तो ये है कि जब वो बशीर मेमन साहब खुद कहते हैं कि जी फ़रोग साहब तो बड़े अच्छे वकील हैं और सारा कानून जानते हैं, तो मुझे इतना नहीं पता कि सुपीरियर कोर्ट के जज का कोई प्रोसीडिंग्स अगर होनी है तो DG FIA का उससे क्या ताल्लुक़ है। मतलब कोई कॉमन सेंसिकल बात इन्होंने नहीं की। और तो आप ये कह रहे हैं फरोग साहब, आप जानते हैं कि ये केस अगर आपको कहा जाता कुछ करना तो आप कहते हैं सर DG FIA नहीं है ये राइट फॉर। नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। एक तो पहली बात यह है कि इमरान खान साहब ने कभी मुझे नहीं कहा कि DG FIA को बुलाते हैं तो जस्टिस काजी फाइज ईसा पे केस बनाते हैं, सवाल ही पैदा नहीं होता। ना शहजाद अकबर ने ऐसी कोई बात की, ना आज़म खान साहब ने ऐसी कोई बात की। और देखिए इनका झूठ मैं आपके सामने रखूं, अगर ये थोड़ी सी इनकी अकल होती ना तो थोड़ी बहुत ये कर देते और ये फिर क्वेश्चन मार्क बन जाता कि हिज वर्ड अगेंस्ट माय वर्ड। लेकिन क्योंकि इतना इन्होंने झूठ बोला है, उन्होंने ये फरमाया कि आज़म खान, शहजाद अकबर और बशीर मेमन तीनों के तीनों मेरे दफ्तर आए उसके बाद। ये मैं आपको मेरे मतलब लॉ मिनिस्टर फरोग नसीम साहब के दफ्तर हैं? जी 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 जी, मैं आपको रिकॉर्ड से साबित कर देता हूं कि आज़म खान, शहजाद अकबर और बशीर मेमन कभी एक साथ मेरे दफ्तर कभी नहीं आए। और रिकॉर्ड क्या है सर? तीनों कभी आए नहीं। रिकॉर्ड ये है, ये मैंने फिर आप क्योंकि ये सब चल रहा था ना तो मैंने ये थोड़ा सा निकाला। ये आज़म खान साहब मेरे पास सिर्फ एक दफ़ा आए हैं, और वो जब मैंने, आपको याद है मैंने ओथ लिया था 18 या 20 तारीख थी, 20 अगस्त 2018। तो ये 24/8/2018 को लॉ डिवीज़न आज़म खान साहब आए थे, और वजह ये थी, और अकेले आए थे, ऑल अलोन अकेले। और उस वक्त कोई जस्टिस काजी फाइज ईसा का किस्सा नहीं था, कोई ऐसा डिस्कशन, कोई चीज़ ही नहीं थी।
اور وہ اس لیے آئے تھے کہ انہوں نے مجھے، اعظم خان صاحب نے مجھے فون پہ بات رہتی ان سے، انہوں نے کہا کہ جی دیکھیے وہ بہت سے لیگل ریفارمز کر رہے ہیں سول پروسیجر کورٹ کے اور کرمنل پروسیجر کورٹ کے. یہ کاغذ کیا ہے سر آپ کے ہاتھ میں؟ یہ لاگ بکس ہیں سر، یہ لاگز ہیں آپ کے دفتر کے؟ جی جی ایسا ہوتا ہے نا کہ جو میری میٹنگز ہوتی ہیں نا تو اس کا باقاعدہ پورا شیڈول ہوتا ہے کون کب آیا. اچھا اب وہ تمام میٹنگز جو ہیں جو پہلے سے ہوتی ہیں بعد میں ہوتی ہیں، اور بشیر میمن صاحب کوئی دوست تو جاننے والے ایسے نہیں ہے کہ منہ اٹھا کے چلے ہیں. سر لیکن مانے پرنسپل سیکرٹری ٹو دا پرائم منسٹر accompanied by DGFIA, accompanied by شہزاد اکبر، جیسے ہم کسی قانون کو، ہمیں کسی لاگ میں جانے کی ضرورت نہیں، ہمیں ایسے ہی کمرے میں گھس جائیں گے. Is that possible؟ کیا یہ ممکن ہے کہ وہ آ سکتے ہیں without being in the log book؟ استغفر اللہ، مطلب کوئی ایسی بات کریں، کوئی سینس، مطلب کوئی جس نے بھی اس کو پلانٹ کیا ہے اس کو عقل ہونی چاہیے تھی، اس کو عقل کچھ پڑھاتا. یہ الٹی باتیں. اچھا اور آگے سنیے جو انہوں نے بات کی ہے. مثال کے طور پہ انہوں نے یہ بات کی کہ جی وہ تو فاروق صاحب نے کہا کہ وہ تو خود جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کیس لڑیں گے. اتنی لغو بات. دیکھیں یہ جبکہ یہ بات کر رہے ہیں جو کہ آپ نے لڑا سر جس ٹائم کی، تو اس میں آپ اپیئر ہوئے اسٹیٹ نہیں تو اس پہ بتا. دیکھیے وہ جب جسٹس انور منصور خان جو تھے، سوری اٹارنی جنرل انور منصور خان صاحب تھے، اور وہ ایک انسیڈنٹ ہوا، اور اس انسیڈنٹ کے فوراً بعد پھر پرائم منسٹر صاحب نے مجھے کہا کہ دیکھیے ایسی سچویشن ہے فاروق صاحب، اور ہم گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے سر، میں حاضر ہوں، میں دوبارہ سے اسٹیپ ڈاؤن کر دیتا ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرے لیے منسٹری کوئی بھی چیز نہیں ہے، اور میں جا کے یہ کیس آرگیو کرتا ہوں. کیوں میں نے کہا؟ میں نے اس لیے کہا کیونکہ جی ہمیں یہ پتا ہے، اور وہ سپریم کورٹ کا ہم بے پناہ احترام کرتے ہیں، ابھی بھی جو انہوں نے ریویو آرڈر دیا ہم احترام کرتے ہیں، لیکن ود ڈیو ریسپیکٹ وہ ساری بات کیا تھی؟ بات یہ تھی کہ ایک چیز ہمارے پاس آئی، ہم نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل بھیجی، صرف اتنی سی بات یہ ہے کہ یہ اگر چیزیں آئی ہیں تو اس کا حساب کتاب ہونا چاہیے، جوڈیشل اکاؤنٹیبلٹی. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں فاروق نسیم صاحب کہ آپ کا فیصلہ یہ کیس میں آنے کا جب انور منصور صاحب عدلیہ سے الجھے تھے اس وقت ہوا، یہ پہلے سے ڈیٹرمنٹ چیز نہیں تھی، نہ کہ یہ پہلے فیصلہ ہوا کہ یہ کیس آپ لڑیں گے؟ Is that what you're saying؟ نہیں جی ہاں، اور اس میں صرف یہ تھا کہ میں، اور جب یہ ہیئرنگ ہوئی اور جب انور منصور صاحب کے جب آرگیومنٹ شروع ہوئے تو اس وقت صرف تھوڑا سا یہ طے کیا گیا تھا، اچھا جی میں اور شہزاد اکبر ہم بھی جا کے ذرا سا بیٹھیں گے، دیکھیں گے انور بھائی کو اگر کوئی چیز، کوئی معاونت، ہماری کوئی ڈسکشن، کوئی چیز ضرورت ہو ہم حاضر ہیں. کیس سارا لڑنا تھا انور منصور خان صاحب نے، جو کہ اٹارنی جنرل تھے، اور ان کا کام تھا یہ کام کرنا. تو جب وہ چیز ہوئی اور اس کے بعد پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کہا کہ دیکھو اب اتنے شارٹ نوٹس پہ کوئی اور، اچھا بہت سارے وکیل انٹرسٹڈ تھے، کہہ رہے تھے ہم بھی آرگیو کریں گے سو آن سو فورتھ، لیکن پرائم منسٹر صاحب نے کہا دیکھیے جتنا آپ اس کیس کو جانتے ہیں یا انور صاحب جانتے ہیں تو اور تو کوئی اس کو جانتا نہیں، اتنے شارٹ نوٹس پہ اس کو کون کس طرح کرے گا. بڑا پلائٹلی انہوں نے کہا. میں نے کہا سر میں حاضر ہوں. سو یہ بنیاد بنی کہ آپ کیس کا حصہ بنے، جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ جب یہ گفتگو ہوئی کہ آپ نے پہلے سے یہ فیصلہ نہیں کیا ہوا تھا کہ آپ اس کیس کا حصہ ہوں. That's what you say. بس یہ ساری دیکھیں یس، اور یہ تمام جو انہوں نے باتیں کی کہ یہ میرے پاس آئے، یا اچھا پھر میں نے احتیاطاً، اور میں آپ کو بالکل بتاؤں میرے سامنے کبھی پرائم منسٹر نے، شہزاد اکبر یا اعظم خان صاحب نے کبھی اس طرح کی بات نہیں کی کہ وہ جی DGFIA ہے اس کو ہم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کیس دیتے ہیں، یا کچھ نہیں. تمام ٹوٹل نان سینس. مطلب یہ کوئی ایسا شخص ہے جو کہ اس کو ڈسپیوٹ مزید ایک چکر کرنا چاہتا ہے کہ ایگزیکٹو کی جوڈیشری سے کوئی لڑائی ہو جائے، کچھ ہو جائے. ہماری کوئی کسی سے لڑائی نہیں ہے، ہمارے بھائی ہیں سب، احترام ہے، ہمارے ججز ہیں سارے کے سارے، وہ بھی جنہوں نے ہمارے فیور میں فیصلہ دیا اور وہ بھی جنہوں نے ہمارے خلاف فیصلہ دیا. آپ کی بات یہ ہے کہ کوئی آپ کو عدلیہ سے لڑانا چاہتا ہے اور اس وجہ سے ایک پرٹیکولر کانٹیکسٹ میں کہ now that he has won, Justice Qazi Faiz has won the case, اس وجہ سے یہ سارا یہ ایلیمنٹ آف قاضی فائز کا کیس has come up. میں آپ کو کھل کے بتاؤں کہ میں بالکل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یا وکلا ان کو نہیں کہہ رہا،
وہ نہیں ہے اس میں, وہ اس کسی کنسپریسی میں نہیں ہے. میں بالکل, ڈونٹ گیٹ می رانگ, بٹ کوئی بائی اسٹینڈرز ہیں, کوئی ایسے لوگ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ یہ اب جوڈیشری کے ساتھ ایگزیکٹو الجھ جائے. اور میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیونکہ لٹیگنٹ تھے, ان کو تمام ان کی لیگل ٹیم کو, تمام وہ وکلا جو کہ جی دیکھیے یہ ہمارا کوئی انٹینشن نہ پہلے تھا نہ اب ہے, نہ ججوں سے لڑنے کا. دیکھیے ایک چیز میرے پاس آئی, شہزاد اکبر یا میرے پاس ہماری نوٹس میں آئی, ہم نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل بھیج دی. نہ بھیجتے تو سارے میڈیا یا سارے لوگ کہتے ہیں. سر آپ نے کب بھیجی ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل؟ میں نے تو دیکھیے مجھے یاد نہیں آ رہے, 2019 میں بھیجی تھی. پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی آپ؟ جی میری بات ہوئی, وہ کوئٹہ میں, میں نے پھر ان سے فون پہ بات کی اور انہوں نے کہا دس از ٹوٹل نان سینس. یہ جو اچھا جو انہوں نے یہ بھی بات کی نا کہ مجھے تو ہنسی آنے والی بات ہے کہ پرائم منسٹر کہہ دیتا تھا کہ جی پکڑ لو, ریمانڈ لے لیں گے, کیس بعد میں بنانا. ٹوٹل نان سینس, جبرش. کوئی لمٹ ہوتی ہے جھوٹ کی, بکواس کی, کوئی مطلب. اب میں کیا اس میں بولوں. بہرحال Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 70-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN reise nach Disney World zus par an.